आपके सामने मौजूद है जो इस वक्त जिसका काम चल रहा है। ये भी अल्लाह के करम के बगैर नहीं होता, लेकिन जो इदारा चलाता है उसको पता होता है कि ये बच्चे रखना कितना मुश्किल है, इन बच्चों के खर्चात पूरे करने कितने आसान होते हैं। आज घर में 10 आदमी का खर्चा पूरा नहीं होता, तो जहां 50 या 100 बच्चा आ जाए, फिर उनका देख रेख भी रखना, उनकी तालीम का ख्याल भी रखना, उनकी तरबियत का ख्याल भी रखना। फिर हालात इतने पुरखतर हैं कि पड़ोस के लोग मुखालफतें करते हुए नजर आएंगे, और वो भी कोई बच्चों को बहकाता हुआ नजर आएगा, कोई कहीं भगाएगा। लेकिन ये जिस पर अल्लाह का करम हो जाए तो काफी अरसे से ये मदरसे का जहां पर निजाम चल रहा था, इसमें शक नहीं कि दीनी तालीम जो है, ये दीनी तालीम ये तो जरूरी ही जरूरी है, लेकिन आज बगैर दुनियावी तालीम तो दीनी के बगैर है ही अधूरी है, मगर वक्त के एतबार से दीनी तालीम भी दुनियावी एतबार से, दुनिया का निजाम चलाने के एतबार से वाकई आज हमारे बच्चे अधूरे नजर आ रहे हैं। इन्होंने ये मिशन हाथ में लिया, मदरसे को रजिस्टर्ड करवाया, एकेडमी को रजिस्टर्ड करवाया, और आज एक ट्रस्ट रजिस्टर्ड करवाया है। इस ट्रस्ट की क्या अहमियत है? ये गवर्नमेंट की तरफ से ये जो है ये एक ऐसा ट्रस्ट बनता है, इसके अंडर इदारा भी चल सकता है, इसके अंडर मजार भी चल सकता है, इसके अंडर लोगों की बच्चियों की शादियां भी हो सकती है, इसके अंडर जगह जगह पर जो है वो मदारस भी खुल सकते हैं। ये ट्रस्ट एक ऐसी चीज है कि अगर इस ट्रस्ट का अकाउंट खुल जाए, इस अकाउंट में अगर लोग तावन करना शुरू कर दें, तो जितना इसमें सरमाया ज्यादा होगा, ये जो काम चाहे ये इतना नामहदूद है, ये एक महदूद एक इदारे तक नहीं रहता है। ये ट्रस्ट ऐसा है कि आप पूरे गांव में नहीं बल्कि पूरी मंडल में, पूरी स्टेट में जहां चाहे इस ट्रस्ट के अंदर काम कर सकते हैं, बच्चियों का सहारा बन सकते हैं, बच्चियों की शादियां करवा सकते हैं, और जगह जगह ईमान लगा सकते हैं, जगह जगह मदारिस खोल सकते हैं, और जगह जगह पर आप काम कर सकते हैं। और ये इतना बड़ा काम आज अल्लाह के फजल और करम से आज वो ट्रस्ट भी रजिस्टर करवा के तो ये कौम को एक दिया है। तो इस थोड़े से अरसे में इतनी बड़ी कितनी न्याजें आती है, मैं खुद हैरान हूं कि इतने थोड़े अरसे में लोगों को अपने पेज भी पलते हैं, तो ये इतने बड़े प्रोजेक्ट कैसे बन गए हैं? ये भी अल्लाह का खुसूसी करम है। अगर आप इसी तरह चलते रहेंगे, इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में ये सारी पब्लिक, सारे उलमा, सारे हुफाज, सारे लीडर, सारे अफसर और सारे मुलाजिम आपके साथ जुड़ते हुए नजर आएंगे। आप अगर ये काम जो है ये बिलखुसूस ये दीनी मिशन को जारी रखेंगे, अपने नाना जान का लाया हुआ पैगाम घर घर में पहुंचाने की कोशिश करते रहेंगे, कुरान का पैगाम आम करते रहेंगे, इंशाअल्लाह सबका तावन आपके साथ है। वतावनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तावनु अलल इस्मि वल उद्वान, नेकी का साथ देना और बुराई से रोकना, यही कुरान का पैगाम है। कहते हैं फर्द कायम रब्ते मिल्लत से है, तन्हा कुछ नहीं, और मौज है दरिया में, बहरूने दरिया कुछ नहीं। मैं आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूं जो यहां तशरीफ लाए। वक्त ज्यादा हो चुका है, लिहाजा ये ट्रस्ट इंशाअल्लाह इसके अंदर ये बहुत बड़ा यहां काम जारी होगा, और बिलखुसूस मैं दिल की गहराई से दुआ भी करता हूं और मुबारकबाद भी पेश करता हूं, और आइंदा के लिए आपके साथ चलने का भी इंशाअल्लाह हर कदम पर वादा करता हूं। मगर यहां से जो आए वो अकीदा भी साथ लेकर जाए, वो ईमान को भी साथ लेकर जाए, उसकी सूरत भी बदलती नजर आए, सीरत भी बदलती नजर आए, और फिर बच्चों को बिलखुसूस तालीम, जहां पर दीनी तालीम हो, दुनियावी तालीम भी देकर, आज जरूरत है कि हर महकमे में हमारा आदमी मौजूद हो। आज अगर हम हर महकमे में जाके गैरों के आगे हाथ फैलाते नजर आए, एक दस्तखत करवाना हो तो वहां भी कोई गैर बैठा हो, तो कितनी बड़ी बात है कि अगर हमारा आदमी हर जगह मौजूद हो। इसलिए इस वक्त को देखकर, हालात को देखकर मुसलमानों पर बहुत बड़ा मुश्किल वक्त आने वाला है। रब की बारगाह में सच्ची तौबा करो, नबी का मिशन चलाने की कोशिश करो, दीन के लिए कुर्बानियां देने की कोशिश करो, तो अल्लाह की मदद खुद शामिल हाल होगी, और गैरों के मंसूबे अल्लाह खुद नाकाम कर देगा। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। और जो कुछ मैंने कहा है, अल्लाह अल्लाह वालों की शान में कोई गुस्ताखी हो गई हो, मैं आपको गवाह बना करके तौबा करता हूं। और अगर आप में से किसी का कहन ज्यादा हो गया है, दिल शिकनी हो गई है, आप माफ फरमा दे और इस ट्रस्ट के साथ जुड़े। प्यारे नबी के सादात किराम के इन फर्दों ने जो खानकाह के हवाले से दीनी दरसगाह का क्याम किया है, और फिर ये गाह बगाह यहाँ बड़े दिन मनाते हैं, मुहर्रम शरीफ मनाते हैं, जनाब गौसे पाक का दिन मनाते हैं, ईद मिलाद नबी का एहतमाम होता है। जब खानकाह के अंदर मसले की इशाअत होगी, दीन की इशाअत होगी, अल्लाह ताला उस खानकाह को भी अपनी बारगाह में कबूल फरमाएगा। एक वक्त वो था, हमने शुरू में देखा
اور کبھی کبھی ہم پیر جنید شاہ صاحب کے والد صاحب کے خواب سنا کرتے تھے اور ہم سوچتے تھے یہ خواب کہتے ہیں اللہ ان خواب کو پچھلے پیر کا خواب کر دے، اس لیے کہ پہلے پیر کے خواب جو ہیں وہ اکثر صحیح نہیں ہوتے، پچھلے پیر کے خواب اکثر صحیح ہوتے ہیں، اس لیے کہ اس وقت ہر سونے والے کا پیٹ خالی ہوتا ہے اور جب پیٹ خالی ہوتا ہے تو وہ روحانی خواب ہوتے ہیں، اس لیے بزرگوں نے لکھا کہ پچھلے رات کے پچھلے پیر کے خواب جو ہیں وہ بڑے مقبول ہوتے ہیں، اور ان کے بزرگوں نے کئی پچھلے پیر کے خواب ہمیں سنانے شروع کیے۔ تو جب سنانے شروع کیا کبھی کبھی میں ہنستا تھا، میں نے کہا حضرت خواب تو سناتے ہو، دعا بھی کرو اللہ یہ نقشہ تبدیل کر دے، سمجھے نہیں؟ جب ہم بیٹھتے تھے ان کے پاس، آج اللہ نے کیا وہ خواب اس وقت درست آ رہے ہیں۔ اور پھر وہ وقت بھی یاد ہے جب جنید شاہ صاحب ایک چھوٹے سے مکتب کے اندر چھجرا میں پڑھایا کرتے تھے اور وہاں سے پھر ہفتے کے بعد کہیں گھر آتے تھے، مگر آج وہ منظر ہم نے دیکھا، کافی عرصے کے بعد میں بھی یہاں آیا ہوں، میں آپ کی اس تعمیر کو، اس محنت کو اور خانقاہ کی اس ترقی کو دیکھ کر آج اتنا خوش ہوا ہوں، اور دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو کامیاب کرے۔ مگر میں گزارش کروں گا کہ صرف دین کی، اللہ کی رضا کے لیے ادارہ قائم کرنا ہے، اور اس میں یہ نہیں سوچنا ہے، بہت سارے لوگ سوچتے ہیں کہ جی ہمیں صرف انکم چاہیے، ہمیں صرف پیسہ چاہیے، خانقاہ والے سوچتے ہیں کہ پیسہ چاہیے چاہے کنجریاں نچا کے کرے، سمجھے نہیں؟ بہت ساری خانقاہوں پر خرافات شروع ہو گئے ہیں، سمجھے نہیں؟ اور اگر اعتراض کیا جائے کہ وہ دین کی مخالفت ہے، مودی صاحب اور اگر ان لوگوں کو بند کر دیا جائے تو پیسہ ہی نہیں آئے گا۔ میں نے ایک جواب کہ ایڈمنسٹریٹر سے سوال کیا، میں نے کہا کل قیامت کے دن تم ایڈمنسٹریٹر پوچھے جاؤ گے یہ جو خانقاہی نظام آپ نے عرسوں کا خراب کیا ہے، تو وہ کہنے لگے کیوں، کیا کیا جائے؟ میں نے کہا یہاں پر یہ جو عرس والے دن عورتوں کا ہجوم ہوتا ہے تو علماء پریشان ہوتے ہیں، آپ ان کو بند کر دو۔ تو ایڈمنسٹریٹر نے آگے جواب دیا مولوی صاحب اگر کوڑیاں ہی بند کریں تو نیازوں بند ہو جائے، یہ نظام ہی سارا ختم ہو جانا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دین کی مخالفت سے اگر آپ کو نیازیں ملتی ہیں تو پھر دین سے پھر تعلق نہ رہا۔ تو آپ کا سلسلہ مجھے اس لیے اچھا نظر آیا کہ آپ کی خانقاہ پہ آنے والی بے نماز عورت جو ہے وہ بھی نماز پڑھتی ہے، اور جو دین سے دور ہے وہ دین کی طرف راغب ہوتی ہے۔ بہت ساری ہماری یہاں مجبور مائیں بہنیں آتی ہیں اور جب واپس جاتی ہیں تو ان کی بڑی اچھی اسٹیٹمنٹ ملتی ہے، ہمیں خوشی ہوتی ہے، اس لیے کہ آپ کا مشن اچھا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس مشن کو کامیاب کرے۔ آپ نے دینی دنیاوی تعلیم کا بیڑا اٹھایا، اس میں بچیاں پڑھیں گی، اس میں بچے پڑھیں گے، اور آنے والے لوگ خانقاہ پہ ظاہرین جو ہیں وہ فیضیاب ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو دین دگنی ترقی عطا فرمائے۔ اللہ آپ کے ارادوں کو نیک رکھے اور اس میں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب فرمائے، بس میری یہی دعا ہے۔ اور آخر میں سید صاحب سے گزارش کروں گا کہ آخری دعائیہ چند کلمات آپ اپنی زبان سے اس ادارے کی کامیابی کے لیے ہمارے سامنے کہیں، ہم آپ دعا آپ کی ہوگی اور ہم آمین کریں گے، اس لیے کہ یہ بہت ساری مشکلات سے اب ادارہ تقریباً اپنے قوانین کے مطابق نکل چکا ہے، اس لیے کہ سب سے مشکل ترین جو ہے وہ ادارہ جب تک رجسٹرڈ نہ ہو تو مشکلات ہوتی ہیں۔ جب ادارہ آپ کا رجسٹرڈ ہو گیا اب آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہے، صرف محنت کی ضرورت ہے، آپ محنت کریں۔ میں جہاں تک میری آواز جائے گی میں اپنے دینی سنی عوام سے گزارش کروں گا کہ اس ادارے کے ساتھ آپ جڑیں، اپنے بچوں کو داخل کرائیں، اپنی بچیوں کو اس کے ساتھ وابستہ رکھیں اور خود بھی اس ادارے کا تعاون کریں۔ جس طرح حاجی محبوب صاحب نے ایک گزارش کی ہے کہ اگر یہ جس نیت کے ساتھ ادارہ انہوں نے قائم کیا ہے آپ کی مدد ہوگی، اس میں زکوٰۃ، عشر، فطرانے ہر چیز جو ہے اس ادارے میں لگ جاتے ہیں، اور ہمارے لوگ بہت سارے جو ہیں وہ مصارف کے اندر سمجھتے نہیں ہیں کہ اس کا مصرف کیا ہے، مگر جب درسگاہ قائم ہوتی ہے، درسگاہ میں پڑھنے والا ایک امیر زادہ جو ہے، چاہے کو کسی افسر کا بچہ ہو، بڑے سرمایہ دار لیکن علم بھی ہے، تو پیر صاحب نے مجھے فون کیا، اس میں شک نہیں کہ اس کے پہلے بھی ہم پیر صاحب کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ سلسلے اس میں روابط میں رہے تھے، لیکن جب وہ پیر صاحب یہاں آئے گانی سے انہوں نے انہیں کہا کہ آپ ان کی مدد جو ہے نا وہ اس کو لینے کی کوشش کرو، تو وہ یہ جا کے تو پھر انسٹیٹیوشن کی رجسٹریشن میں کافی مدد کریں گے۔
تو جب انہوں نے مجھے فون کیا تو میں آیا, میں نے آ کے سارا کچھ دیکھا. اس کے بعد میں نے ان کو پراپرلی گائیڈ کیا کہ ڈاکومنٹ سارے تیار کیے, اور ان کے سی او آفس میں 2 بار گیا. ایک پیر صاحب میرے ساتھ ہی تھے. پہلی بار جب ہم گئے تو عبد المجید چودھری یہ بیرا والے یہ سی او تھے. انہوں نے کہ بڑے نے کہ ہمارا احترام کے ساتھ استقبال کیا اور ہمیں کہا کہ آج فائل تو آپ بنا کے لے آئے ہو, لیکن فائل جو ہے آج ایسے نہیں پکڑی جاتی ہے, آج سب کچھ آن لائن ہے. پھر یہ نہ کہ ہمارے سامنے یہ شہراز خان صاحب ہیں, یہ نہ کہ آئے اور آ کے انہوں نے بتایا کہ یہ سارے ڈاکومنٹ جو ہے جو رجسٹریشن کے لیے نہ کہ ریکوائرڈ ہیں, ان کی پراپر رجسٹریشن کراؤ. تو یہاں میڈیا مینڈل میں جو یہ جو ہمارا جتنا بھی مواصلاتی نظام ہے جس میں کمپیوٹر سسٹم وغیرہ نیٹ کا سسٹم ہے, یہ بڑا متاثر رہتا ہے. تو اس میں کافی عرصہ لگ بھگ ان کو 2 مہینے لگے تو جا کے وہ آن لائن ہوا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی سے, اللہ تعالیٰ کی رضامندی سے پھر ان کو جو ہے وہ رجسٹریشن جو ہے اور ریکوگنیشن جو انسٹیٹیوشن کی مل گئی.